मेरी तरफ से तौकीर टीवी देखने और सुनने वाले तमाम दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम। मोहतरम नाजरीन, आज हम आपको ले जाने वाले हैं एक ऐसे मुल्क नुमा जज़ायर के ग्रुप की सैर पर, जहां जराइम ना होने के बराबर हैं, कोई जेल तक नहीं मौजूद, जहां बस के सफ़र के साथ साथ हेलीकॉप्टर का सफ़र भी मुफ्त है, जहां औरतें बहुत कम हैं, ज़्यादातर मर्द बैरून मुल्क शादी करते हैं, जहां टेलीफोन डायरी में मुल्क के वज़ीर आज़म का नंबर तक मौजूद है, आप इनसे बात भी कर सकते हैं, जहां समुंदर पर झील मौजूद है, जहां इंसानों से ज़ायद बकरियां मौजूद हैं, जिसे इस कुराए अर्ज़ पर महफूज तरीन मकामात में से एक करार दिया गया है, जहां आप हर 5 मिनट में मौसम बदलता देखेंगे, जहां 2 ख़ानदान आज भी दुनिया भर से अलग दूर गाँव में वही पुरानी ज़िंदगी गुजारते हैं। अगर आप ज़मीन पर सबसे ज़्यादा हंसते हुए परिंदों को देखना चाहते हैं तो आपको यहाँ आना पड़ेगा। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ जज़ायर फ़ैरो की, जिसे फ़ैरो आइलैंड्स भी कहा जाता है। आज हम आपको ले जाएंगे कुदरत के दामन में वाक़या हसीन नज़ारों की खूबसूरत सरज़मीन की सैर पर। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक लाजमी कीजिएगा। दोस्तों, जज़ायर फ़ैरो एक खुद मुख्तियार जजीरा नुमा है जो किंगडम ऑफ डेनमार्क का हिस्सा है। ये शिमाली बहराए ओकियानूस में आइसलैंड और नॉर्वे के दरमियान 18 चट्टानी आतिफिशां जज़ायर पर मुश्तमिल है, जो सड़क की सुरंगों, फेरियों, कारवेज़ और पुलों के ज़रिए आपस में जुड़े हुए हैं। ये जज़ायर पैदल सफ़र करने वालों और परिंदों को देखने वालों के लिए बेहतरीन मंजिल है। इन जज़ायर के पहाड़ और वादियाँ और घास आपको अपनी तरफ खींच लेंगी। यहाँ हेल्थ लैंड और खड़ी साहली चट्टानें आपके दिल को छू लेती हैं। दोस्तों, ये जज़ायर भले ही एक आज़ाद मुल्क ना हो, लेकिन इनके पास अब भी दुनिया की कदीम तरीन पार्लिमानों में से एक मौजूद है। यहाँ पार्लियामेंट मीटिंग पहली बार 9वीं सदी में हुई थी। शायद ये दुनिया की सबसे कदीम पार्लिमानी जगहों में से एक है जो अब भी इस्तेमाल हो रही है। इस मुल्क नुमा जज़ीरे का दारुल हुकूमत तोरशावन सिटी है, जो कि एक दिलचस्प मकाम है। फ़ैरो जज़ायर या महज फ़ैरो एक शिमाली बहराए ओकियानूस का खूबसूरत जज़ीरा है, जो स्कॉटलैंड के शमाल मगरिब में 320 किलोमीटर के फासले पर और नॉर्वे और आइसलैंड के दरमियान तकरीबन आधे रास्ते पर वाक़या है। ग्रीनलैंड की तरह ये डेनमार्क की बादशाहत का खुद मुख्तियार इलाका है। इन जज़ायर का कुल रकबा तकरीबन 1400 मुरबा किलोमीटर है, जिसकी आबादी जून 2021 तक 53,358 अफराद थी। डेनमार्क की बादशाही का हिस्सा होने के बावजूद फ़ैरो जज़ायर 1948 से खुद मुख्तियार है, जो फ़ौजी, दफ़ाई, पुलिसिंग, इंसाफ करेंसी और ख़ारजा अमूर के अलावा ज़्यादातर इलाकों को कंट्रोल करते हैं। चूँकि फ़ैरो जज़ायर डेनमार्क की तरह कस्टम इलाके का हिस्सा नहीं है, इसलिए जज़ायर फ़ैरो की एक आज़ाद तजारती पॉलिसी है। वो दूसरी रियासतों के साथ तजारती माहिदे कायम कर सकते हैं। फ़ैरो जज़ायर का आइसलैंड के साथ एक वसी आज़ाद तजारती माहिदा है, जिसे हॉविक कहा जाता है। यहाँ सबसे पहले आयरिश राहिब 6ठी सदी में पहुँचे थे। इन्होंने असल में फ़ैरो जज़ायर को आबाद किया। इसके बाद नारिस आबादकार कसान यहाँ आए, जो तकरीबन 200 साल बाद यहाँ पहुँचे और यहाँ आबाद हुए। ये एक ऐसा जज़ीरा नुमा है जहाँ वज़ीर आज़म का फ़ोन नंबर भी फ़ोन बुक में मौजूद होता है, यानी कि हर शख्स अपने वज़ीर आज़म के नंबर पर इनसे बात कर सकता है। दोस्तों, इन जज़ायर की 50% बिजली इस वक्त काबिल तजदीद है और इनका कौमी मकसद है कि 2030 तक इसे 100% किया जाए। यहाँ फ़ैरो जज़ायर में कोई सरकारी जेल नहीं है, बल्कि एक कलील मुद्दती घास की छत वाला हरासती मरकज़ मौजूद है, जो मुख्तसर सज़ाओं वाले मुजरमों के लिए इस्तेमाल होता है। यहाँ 1.5 साल से ज़ायद अरसे से ज़ेरे हिरासत कैदियों को डेनमार्क की जेलों में भेज दिया जाता है। दोस्तों, एक दिलचस्प बात यह भी है कि यहाँ पूरे जजीरों में
صرف 3 ٹریفک لائٹس ہیں جو کہ اس ملک کے دارالحکومت میں موجود ہیں۔ ان جزائر کے بارے میں سب سے دلچسپ حقائق میں سے ایک یہ ہے کہ ان جزائر پر قدرتی طور پر کوئی درخت نہیں اگتے۔ یہاں مٹھی بھر چھوٹے باغات بکھرے ہوئے نظر آتے ہیں، لیکن یہاں کوئی بھی مقامی درخت نہیں ہے۔ یہاں خواتین کی تعداد بہت کم ہے، اس لیے مردوں کو جنوب مشرقی ایشیا کے ممالک میں شادیاں کرنی پڑتی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ یہاں 50,000 کی آبادی میں اب تھائی لینڈ اور فلپائن سے تعلق رکھنے والی 300 سے زائد خواتین شامل ہیں۔ یہاں 2006 میں نیشنل جیوگرافک ٹریولز نے 111 جزائر اور جزائر کی ایک منتخب فہرست میں فیرو جزائر کو دنیا کے سب سے پرکشش جزائر میں سے ایک قرار دیا تھا۔ ان جزائر کی سب سے بڑی جھیل سورو گیسوتن جھیل ہے جو سمندر کے قریب واقع ہے۔ یہ سمندر کے اوپر جھیل کے نظاروں کے لیے مشہور ہے۔ یہاں ایک خاص زاویے سے لی گئی تصویر سے ایسا لگتا ہے جیسے جھیل سمندر کے اوپر اونچی چٹانوں پر پھیلی ہوئی ہے۔ در حقیقت یہ پہاڑوں کے پیچھے واقع ہے جو سمندر سے 30 سے 40 میٹر بلند ہے۔ یہاں ماہی گیری کا شعبہ تمام برآمدات کا 97% اور ملک کی GDP کا نصف حصہ بناتا ہے۔ یہاں دوسری بڑی صنعت سیاحت ہے۔ دوستو، 9ویں صدی عیسوی میں یہاں نورس وائکنگز کے آباد کاروں کی آمد سے قبل ان جزائر پر آباد کاری کے کچھ شواہد ملتے ہیں۔ یہاں آباد لوگوں کو فیروز کہا جاتا ہے جو اسکینڈینیوین نژاد ہیں۔ بہت سے لوگ نارویجین وائکنگز کی اولاد ہیں جنہوں نے تقریباً 8ویں صدی میں ان جزائر کو 9 آبادیات بنایا تھا۔ تقریباً 1/4 آبادی ترشاون سٹی میں آباد ہیں، باقی چھوٹی بستیوں میں رہتی ہیں جن میں سے تقریباً سبھی ساحلوں پر موجود ہیں۔ یہاں سرکاری زبان فیروزی ہے۔ یہ سن 1900 کے بعد سے ان جزائر کی معیشت ماہی گیری اور اس سے متعلقہ صنعتوں پر منجمد ہے۔ یہاں لوگ پرندوں کو پالتے ہیں اور بھیڑوں کو پالتے ہیں، ان کی اون استعمال کرتے ہیں اور گھریلو صنعت کو بڑھاتے ہیں۔ یہاں بہت کم زمین زیر کاشت ہے۔ اہم فصلیں بھیڑوں کے لیے گھاس ہے۔ یہاں ایندھن کی بنیادی تیاری اور نقل و حمل کا سامان بڑی برآمدات ہے۔ یہاں مرکزی بندرگاہ تورشان میں واقع ہے اور مرکزی ہوائی اڈہ وغار میں واقع ہے۔ یہاں 1990 کی دہائی کے وسط میں ان جزائر کو شدید معاشی بحران کا سامنا کرنا پڑا، جس میں بہت سے لوگوں نے ڈنمارک کی طرف ہجرت کرنا شروع کر دی، لیکن 1997 سے 98 میں لوگ صحت یاب ہوئے اور انہوں نے اپنے ملک کی طرف واپسی کی۔ فیرو جزائر زمین کے محفوظ ترین مقامات میں سے ایک ہے۔ یہاں دارالحکومت سٹی میں بسیں سب کے لیے مفت سروسز مہیا کرتی ہیں۔ حکومت کی فیاضی یہیں ختم نہیں ہوتی، بلکہ دور دراز جزائر کی خدمات فراہم کرنے والے ہیلی کاپٹرز کو بھی بہت زیادہ سبسڈی دی جاتی ہے، جو سیاحت کو بڑھانے کا ایک بہترین طریقہ ہے۔ یہاں فٹ بال کے سٹار کھلاڑی گینر نیلسن، جو اسکاٹش ٹیم مدر ویلز کے گول کیپر ہیں، فیرو آئیلینڈ کے واحد فٹ بالر ہیں جو پریمیئر لیگ کھیل چکے ہیں۔ مینچسٹر سٹی ان کے سابقہ کلبوں میں شامل ہیں۔ ان جزائر میں موسم اتنی تیزی سے اور کثرت سے بدلتا ہے کہ ایک مشہور فیروزی کہاوت ہے کہ اگر آپ کو موسم پسند نہیں آیا تو 5 منٹ انتظار کیجئے، یہ آپ کے لیے بدل جائے گا۔ یہاں ایسٹورا ڈیم نامی ایک گاؤں موجود ہے جہاں 2 خاندان عملی طور پر پوری دنیا سے الگ ہیں۔ یہ 21ویں صدی میں بھی دنیا سے الگ تھلگ رہتے ہیں، جو باقی جزائر سے منقطع ہیں۔ آج بھی وہی پرانی زندگی جیتے ہیں۔ اس ملک کا دارالحکومت ٹورشاون سٹی ہے، جو فیرو جزائر کا سب سے بڑا سٹی بھی ہے، جو ایک مصروف بندرگاہ کے ساتھ واقع ہے۔ یہاں 18ویں صدی کے گرجا گھر، مٹھی بھر عجائب گھر اور ایک چھوٹا سا اولڈ ٹاؤن موجود ہے۔ اس کے علاوہ یہ اپنی چمکدار رنگوں والے گھروں کی قطاروں کے لیے جانا جاتا ہے۔ دوستو، اگر آپ کرۂ ارض پر ہنستے ہوئے سب سے پیارے پرندوں کو دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ کو یہاں آنا پڑے گا۔ یہاں خاص طور پر پیفنز بہت زیادہ پائے جاتے ہیں، جو بہت سے لوگوں کو اپنی طرف متوجہ کرتے ہیں۔ دنیا بھر کی سیاحت اسی وجہ سے یہاں کھینچی چلی آتی ہے۔ یہ جزائر ایک قابل ذکر آزادی کی تحریک کا گھر بھی ہے، جس کی مقبولیت میں حالیہ دہائیوں میں کافی اضافہ دیکھنے کو ملا۔ یہاں 14 ستمبر 1946 کو علیحدگی کے سوال پر ایک آزاد ریفرینڈم کروایا گیا، جس میں تقریباً تمام آبادی نے علیحدگی کے حق میں ووٹ دیا، مگر آج تک یہ آزاد نہ ہو سکے۔ یہاں ٹائم زون UTC+01 ہے۔ یہاں کالنگ کوڈ +298 اور انٹرنیٹ TLD.FO ہے۔
تو دوستو آج تک کے لیے اتنا ہی۔ امید کرتا ہوں تمام دوست آج کی اس ویڈیو سے لطف اندوز ہوئے ہوں گے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو ہماری ویڈیو کو لائک کرتے ہوئے ہمارے چینل کو سبسکرائب لازمی کیجیے گا۔ ملتے ہیں ایک اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔